कहते हैं जो शिर्क करके मेरे पास हाजिर होता है मैं उसको माफ नहीं करूंगा। हाँ, दिगर गुनाह अगर ले करके आया तो अल्लाह चाहे तो माफ करे, मगर जो शिर्क करे फकद हर्रम। अल्लाह ताला कहते हैं इंसान के, हमने तेरे लिए जमीन को हमवार नहीं किया, क्या हमने जमीन को तेरे लिए नहीं बिछाया और तुम्हें जोड़ा जोड़ा नहीं बनाया, क्या हमने रात को तुम्हारे लिए आरामगाह नहीं बनाई, दिन को तुम्हारे लिए मईशत का जरिया नहीं बनाया, क्या तुम्हारे सरों पर सातों मजबूत आसमान को हमने खड़ा नहीं। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمزه ونفقه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وأنذرهم يوم الحسرة محترم حاضرین مجلس میں تشریف فرما مہمان مقرر فضیلتی شیخ عبید اللہ فیضی حفظہ اللہ و امام محترم شیخ اسد اللہ سلفی حفظہ اللہ و قابل احترام بزرگوں نوجوان ساتھیوں، سب سے پہلے حمد و ثنا اس اللہ رب العالمین کی جو اس کائنات کا تنے تنہا رازق ہے، مالک ہے، پالنہار ہے۔ تمام انسانیت بلکہ تمام مخلوقات کی موت اور حیات کا مالک ہے، اس کے علاوہ کسی اور کے لیے عبادت، اس کے علاوہ کسی اور کے لیے رکوع اور سجدے، نظر و نیاز، قربانی نہیں کی جائے گی۔ بعدم حمد و ثنا کے درود و سلام کا تحفہ نازل ہو تمام انبیاء کرام پر، بالخصوص آخری نبی جناب مصطفیٰ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کے آل و اصحاب پر، اللہ رب العالمین اپنا رحم و کرم فرمائے ہم سب پر، آمین۔ محترم حاضرین، مختصر وقت مجھے دیا گیا ہے، اس عنوان پر بات کرنی ہے کہ انسان کی بے مقصد آرزوئیں۔ اللہ رب العالمین نے انسان کو وقت دیا ہے حیات کے اعتبار سے، زندگی کے اعتبار سے۔ اللہ تعالیٰ نے ہدایت اور گمراہی دونوں کو واضح کر دیا۔ ایک ایسی کتاب اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی جو اخروی اعتبار سے آنے والے تمام مراحل کو بیان کر دیتی ہے کہ کن اعمال کو کرنے پر انسان جزا کا حقدار ہوگا اور کون سے اعمال کرنے پر انسان سزا کا حقدار ہوگا، یہ ساری چیزیں قرآن پاک بتلا دیتی ہے۔ تو انسان کچھ آرزوئیں، کچھ تمنائیں اس وقت کرے گا جس وقت اس کی آرزوؤں کا کوئی مقصد نہیں ہوگا، اس کی چند خواہشات کا کوئی مقصد نہیں ہوگا، کیونکہ اس کے پاس اس کا دیا ہوا وقت ختم ہو جائے گا۔ قرآن کریم اگر آپ پڑھتے ہوں تو آپ اس آیت سے بارہ گزرتے ہوں گے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے بہت مرتبہ ارشاد فرمایا، یا لیتنی کنت ترابا یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا۔ اس طریقے کے بہت ساری آیتیں ہیں، جب کبھی اس آیت سے آپ کا گزر ہو سمجھیے گا کہ کوئی کافر ہے جو اپنے کفر پر اللہ تعالیٰ سے کہہ رہا ہے، یا لیتنی کنت ترابا، کہ کاش کہ میں مٹی ہوتا، میرا کام تمام ہو گیا ہوتا، مجھے حساب کتاب دینے کی نوبت نہ آتی، کاش کہ میں مٹی ہو گیا ہوتا۔ یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، تو بہرحال جہاں کہیں یہ لفظ ہے، کوئی مشرک ہے جو اپنے شرک سے بیزارگی کا اعلان کر رہا ہے، کوئی فاسق فاجر ہے جو اللہ تعالیٰ سے مہلت مانگ رہا ہے، مزید وقت مانگ رہا ہے، مگر اللہ رب العالمین کے قانون کچھ اور ہے، اللہ تعالیٰ کا فیصلہ کچھ مختلف ہے۔ تو آئیے ان آرزوؤں کی طرف، کیا کیا آرزوؤں ہیں۔
قبر دور کا مرحلہ ہے، حشر کا میدان اس سے آگے کا مرحلہ ہے۔ جب انسان کے گھر یا اس کے قریب موت کے فرشتے آ جاتے ہیں، سب سے پہلی تمنا اور خواہش انسان کیا کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم سورہ منافقون سورہ نمبر 63 کی آیت نمبر 10 اور 11 میں ارشاد فرمایا، وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَعْدَكُم مِّنَ الصَّالِحِينَ۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ لوگوں، اپنے مالوں میں سے جو کچھ ہم نے تمہیں دے رکھا ہے خرچ کرتے رہو اس سے قبل کہ تمہاری موت ہو جائے، تمہیں موت آ جائے، اللہ کی راہ میں خرچ کرتے رہو۔ اور تم یہ کہنے لگو کہ اے اللہ مجھے تھوڑا وقت دے تاکہ میں صدقہ و خیرات کر لوں اور نیک لوگوں میں میرا شمار ہو جائے۔ معلوم یہ ہوا، سب سے پہلی خواہش اور تمنا انسان کی یہ ہے، جب موت کے فرشتوں کو وہ دیکھ لیتا ہے، جب اپنے گھر والوں پر اس کی آخری نگاہ پڑ جاتی ہے، اپنے اہل و عیال کا آخری دیدار ہوتا ہے، وہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ سے یہ تمنا کرتا ہے، اے اللہ وقت دے دے تاکہ صدقہ و خیرات کر لوں۔ بتلائیے آج کتنے لوگ نہیں ہیں مساجدوں میں، مساجد کی تعمیری کام کے لیے چندے کا اعلان ہو رہا ہے، مدارس کے لیے چندے کا اعلان ہو رہا ہے، دیگر فلاحی کاموں میں چندے کا اعلان ہو رہا ہے۔ مال و دولت ہونے کے باوجود بھی لوگ اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، مال و دولت ہونے کے باوجود بھی لوگ سخاوت کے میدان میں آگے نہیں بڑھتے۔ مگر صحابہ اکرام ایسے لوگ نہیں تھے، جب کبھی صحابہ اکرام کے سامنے پیارے نبی نے کہا کہ میرے صحابہ مجھے مال چاہیے، جنگ کے لیے مال کی ضرورت ہے، تو اس موقع پر جن کے پاس تھا انہوں نے تو دیا، جن صحابہ اکرام کے پاس مال تھا انہوں نے دیا، جن کے پاس نہیں تھا، جو مہاجر صحابہ تھے، مکہ سے سب کچھ لٹا کر کے مدینہ آ چکے تھے، جن کے پاس کچھ نہیں تھا، وہ بازار کا رخ کرتے ہیں، وہاں جا کر کے اپنی پشت پر بوروں کو لادتے ہیں، جو اجرت ملتی ہے لا کر کے اللہ رب العالمین کی راہ میں اس کو دے دیتے ہیں۔ تو صحابہ اکرام ایسے لوگ تھے، اور صحابہ اکرام کی یہ عادت تھی، صحابہ اکرام کا یہ طریقہ تھا کہ وہ حقیر مال اللہ کی راہ میں نہیں دیا کرتے تھے۔ ہمارا اور آپ کا معاملہ آج کیا ہے؟ رات میں کھانا بچ جائے، صبح جب باسی ہو جاتا ہے تب ہمیں غریب یاد آتا ہے، جب ہمارے بچے کپڑے پہن کر کے اسے بوسیدہ کر دے یا وہ کپڑے تنگ ہو جائے تب غریب یاد آتا ہے۔ یعنی ہم اللہ رب العالمین کی راہ میں حقیر مال کو دینے کو پسند کرتے ہیں، مگر اللہ کیا کہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں قرآن کریم سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 92 میں، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، تم نیکی کو پا نہیں سکتے اس وقت تک جب تک کہ اپنا محبوب ترین مال اللہ رب العالمین کی راہ میں خرچ نہ کر دو۔ جیسے آیت نازل ہوئی، حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ اٹھتے ہیں اور کہتے ہیں، اللہ کے نبی آپ جانتے ہیں مدینے میں سب سے مشہور بات بیروہا میں اللہ رب العالمین کی راہ میں دینے کے لیے تیار۔ پیارے نبی نے کہا، بیروہا مال الرابع، یہ تو نفع بخش مال ہے، اے ابو طلحہ تم نے نفع بخش سودا کیا، تم نے اس باغ کو اللہ رب العالمین کی راہ میں قربان کر دیا، جبکہ مدینے کا سب سے مشہور باغ ہے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس باغ کے کھجور اور پانی کو تناول کیا کرتے تھے۔ تو صحابہ کرام یہ ایسے لوگ تھے، مگر ہمارا اور آپ کا کیا معاملہ ہے؟ جب کبھی اللہ رب العالمین کی راہ میں دینے کا معاملہ آتا ہے، کجین سے، دل میں ٹیڑھے پن سے، دل کی سختی سے اللہ رب العالمین کی راہ میں دیتے ہیں، جیسے جمعہ کے دن چندے کے لیے ڈبوں کو بڑھایا جاتا ہے، بڑھانے پیسے ڈالنے والا اپنے جیب میں ہاتھ ڈالتا ہے، بڑی نوٹ اگر آ رہی ہے تو اس کو پیچھے کر کے چھوٹی نوٹ نکال کر کے اللہ رب العالمین کی راہ میں دیتا ہے۔ محترم حضرات، یہ وہ مہینہ ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں، جس کا آغاز آج ہی ہوا ہے، محرم کا مہینہ ہے، اس مہینے میں اس طریقے کے صحابہ اکرام کے تعلق سے لوگ سب و شتم کیا کرتے ہیں، صحابہ اکرام کے تعلق سے گالی گلوچ کیا کرتے ہیں۔ یہ وہ مہینہ ہے جو صرف سال کا آغاز نہیں کرتا، سال کی ابتدا نہیں کرتا، بلکہ اس مہینے میں ایک طبقہ ہے، ایک فرقہ ہے، ایک گروہ ہے جو اس طریقے کے صحابہ اکرام کے تعلق سے گالی گلوچ کرتا ہے، ان پر لان تان کرتا ہے، ان کے تعلق سے بدکلامی کرتا ہے، ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ کے تعلق سے اپنی گندی زبانوں کو کھولتا ہے۔ ارے جانتے ہو بکر رضی اللہ تعالیٰ کون ہے؟ وہ صحابی رسول ہے جنہوں نے اللہ رب العالمین
کی راہ میں اتنا دیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سوال کے انداز کو بدل دیا۔ بہت مرتبہ آپ نے اس حدیث کو سنا ہوگا، جب پیارے نبی نے صحابہ اکرام سے مال مانگا، حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ اپنے گھر جاتے ہیں، عمر رضی اللہ تعالیٰ اپنے گھر جاتے ہیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے مال کو دو حصے کر دیے، ایک حصہ لے کر کے آئے، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے سارے مال کو سمیٹ لیا۔ جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو سوال یہ کرنا تھا کہ کیا لائے ہو، مگر پیارے نبی نے سوال کے ناحیے کو بدل دیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، عمر کیا لے کر کے آئے ہو؟ اے عمر تم کیا لے کر کے آئے ہو؟ یہ سوال نہیں کیا، گھر پر کیا چھوڑ کر کے آئے ہو، تم نے گھر پر کیا چھوڑا، یہ سوال کر لیا۔ اب جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ سے یہ سوال ہوا کہ گھر پر کیا چھوڑ کر کے آئے ہو، انہوں نے جواب دیا، اللہ کے نبی آدھا مال گھر پر چھوڑ کر کے آیا ہوں اور آدھا اللہ کی راہ کے لیے لے کر کے آیا ہوں۔ یہی سوال جب یار غار کے لیے کیا گیا، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے لیے کیا گیا، آپ نے کہا اللہ کے نبی، یا رسول اللہ، جو کچھ تھا سارا کا سارا اللہ رب العالمین کی راہ کے لیے لے کر کے آیا ہوں، گھر میں اللہ اس کے رسول کی سنت کو چھوڑ کر کے آیا ہوں۔ ایسے صحابی رسول کے لیے جس پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سوال کے انداز کو بدل دیا، اتنی محبت آپ کیا کرتے تھے۔ اہل سنہ والجماعت کا یہ متفقہ عقیدہ ہے کہ انبیاء اکرام کے بعد سب سے اعلیٰ مرتبہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ہے، مگر اسی مہینے میں اس صحابی رسول کے اوپر لامتان کی جاتی ہے۔ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کا کیا معاملہ ہے، جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تورات کے نسخوں کو پڑھ رہے تھے اور ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کہا، اے عمر تمہاری ماں تمہیں گم پائے، پیارے نبی غصے میں آ رہے ہیں، تم تورات کو پڑھ رہے اور خوش ہو رہے ہو۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی نگاہ پڑتی ہے پیارے نبی پر، تو فوراً اپنے ایمان کی تصدیق کو انہوں نے سمجھا کہ میری ایمان کی تصدیق ضروری ہے۔ انہوں نے فوراً کہا، رضیت باللہ ربا، اے اللہ کے نبی میں اللہ رب العالمین کے رب ہونے پر راضی ہوں، آپ کے نبی ہونے پر راضی ہوں، دین اسلام سے راضی ہوں۔ انہوں نے اپنے ایمان کی تصدیق فوراً کر لی ہے، کیونکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا غصہ ان صحابہ کرام کو برداشت نہیں ہوا کرتا تھا۔ یہی وہ صحابہ ہے جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اہلیان، اپنے ازدواج کے جو مطالبہ انہوں نے کیا تھا کہ ہمارا نفقہ بڑھا دیجئے، جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو گئے تھے، ایک مہینے تک اپنے آپ کو کمرے میں بند کر لیا تھا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ تھے جنہوں نے آ کر کے کہا، یا رسول اللہ اگر آپ چاہتے ہو تو عائشہ کو طلاق دے دیجئے، مگر اپنے دیدار سے ہمیں محروم نہ کیجئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ آتے ہیں اور کہتے ہیں، اللہ کے رسول آپ چاہتے ہو تو حفصہ کو طلاق دے دیجئے، اگر اس نے آپ کو غصے میں لایا ہے، مگر آپ کے دیدار سے ہمیں محروم نہ کرے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ ان کے تعلق سے آج شیعہ حضرات جو ہے اپنی زبانوں کو، اپنی گندی زبانوں کو کھولتے ہیں، ارے جانتے ہو کون صحابی رسول ہے؟ یہ وہ صحابی رسول ہے جن کے اوپر 40 دن تک پانی کو بند کر دیا گیا تھا، ان کو ان کے گھر میں قید کر دیا گیا تھا، مگر پھر بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کو انہوں نے نہیں چھوڑا۔ پیارے نبی نے ان سے کہا تھا کہ عثمان، اللہ تعالیٰ تمہیں ایک چادر اڑائے گا، اس چادر کو اپنے گلے سے نہ اتارنا، اپنے جسم سے نہ اتارنا۔ محاصرہ کیا گیا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کا، آپ پر پانی کو بند کر دیا گیا، سپاہی سازشیں ہوئی، بلوائیوں نے سارا حملہ کیا، مگر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کا ایمان دیکھیے، عہد رسالت گزر چکی، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کا دور گزر چکا، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کا دور گزر چکا، مگر اطاعت اور فرما برداری اس قدر تھی، شہادت کا جام پی لیا مگر اس چادر کو اپنے گلے سے نہیں اٹھا رہا۔ ان صحابہ اکرام کے بارے میں اپنے آپ، اپنی زبانوں کو آپ کھولتے ہو، ارے کیا جانتے ہو تم ان صحابہ اکرام کے بارے میں؟ اور لوگ ہمیں اپنی توپ کا نشانہ بناتے ہیں کہ اہل حدیث صحابہ اکرام کو نہیں مانتے، ارے آؤ میں اہل حدیث کا عقیدہ بیان کرتا ہوں۔ صحابہ اکرام کے تعلق سے اہل حدیث کا یہ عقیدہ ہے کہ صحابہ اکرام سارے کے سارے معصوم تو نہیں مغفور لہم ہے، سارے کے سارے صحابہ اکرام کو اللہ تعالیٰ نے بخش دیا ہے، ان کے گناہوں کو معاف کر دیا ہے، غلطیاں ہوئی صحابہ اکرام سے۔ اب ضروری تو نہیں ہر صحابی کی ہر غلطی کو بتایا جائے، جیسے آج میڈیا میں یہ ساری چیزیں چل رہی ہے کہ فلاں امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے تعلق سے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے تعلق سے یہ برننگ ٹاپکیں چل رہی ہے، یہ سلگتے ہوئے موضوع بن رہے ہیں، ارے کیا یہ ساری چیزیں ضروری ہے؟ صحابہ اکرام کے تعلق سے کہنا کہ فلاں صحابی نے فلاں وقت پر فلانی غلطی کی تھی، ارے ہمارا شفاف عقیدہ دیکھیے، ہمارا شفاف منحص دیکھیے، ہم نے یہ کہہ دیا کہ صحابہ اکرام سے غلطی ہوئی مگر اللہ تعالیٰ نے انہیں معاف کر دیا، مگر اللہ تعالیٰ نے انہیں معاف کر دیا۔ ارے ہمیں تمہاری تعریف کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ کی تعریف کافی ہے، اللہ تعالیٰ نے تعریف کر دیا، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہے۔
ہے اور وہ اللہ رب العالمین سے راضی ہے۔ ارے تم کیا بات کرتے ہو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے تعلق سے، ارے ان کے بارے میں تاریخ نگاروں نے یہ لکھا ہے کہ یہ جب تک حالت کفر میں تھے مسلمانوں کے خلاف جتنی جنگیں ہوئی ایک جنگ میں بھی انہوں نے شرکت نہیں کی، ہاں اسلام لانے کے بعد جتنی جنگیں کفار کے خلاف ہوئی ایک بھی جنگ ایسی نہیں کی جس میں یہ شرکت نہ کی ہو۔ تو یہ تھے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ۔ تو صحابہ اکرام ایسے لوگ تھے، اللہ رب العالمین کی راہ میں خرچ کرنے والے لوگ تھے، اتنا خرچ کرنے والے لوگ تھے کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے آیتوں کو نازل فرمایا۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں سورہ حشر کی آیت نمبر 9 میں وَيُسِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ قَصَاصًا، ارے یہ نبی کے صحابہ اس قدر سخی تھے کہ جب کبھی لوگوں کو حاجت ہوتی مہمان رسول کو کھلانے کے لیے لے کر کے چلے جاتے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یہ صحابہ یہ میرے نبی کے صحابہ خود تو محتاج ہوتے ہیں باوجود اس کے اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیا کرتے تھے، یہ صحابہ اکرام تھے۔ تو پہلی حسرت انسان کی یہ معلوم ہوئی کہ موت سے پہلے انسان کو چاہیے کہ اپنے مال میں سے صدقہ و خیرات کرے تاکہ اسے یہ التجا یہ تمنا یہ خواہش نہ رہے کہ جب موت کے فرشتے نظر آ جائے میں کچھ اللہ رب العالمین کی راہ میں خرچ کر لوں۔ دوسری خواہش اور انسان کی تمنا یہ ہے جب اللہ رب العالمین کی دربار میں بندہ جہازی ہو رہا ہے اور وہ ساری چیزیں دیکھ رہا ہے کہ شرک کرنے والے کا کیا معاملہ ہے تو فوراً اللہ تعالیٰ سے کہہ رہا ہے یا لیتنی لم اشرک بربی احدا۔ سورہ کہف سورہ نمبر 17 کی آیت نمبر 42 میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ایک مشرک اللہ رب العالمین کے دربار میں کہہ رہا ہے کہ کاش کہ میں اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرتا، کہ کیونکہ اللہ رب العالمین کا یہ قانون ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن یشرک باللہ فقد ضل ضلالا بعیدا۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جو شرک کر کے میرے پاس حاضر ہوتا ہے میں اس کو معاف نہیں کروں گا، ہاں دیگر گناہ اگر لے کر کے آیا تو اللہ چاہے تو معاف کرے مگر جو شرک کرے فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار، جو شرک کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر جنت کو حرام کر دیتا ہے، جہنم اس کا ٹھکانہ ہوتا ہے اور ایسے ظالم کا کوئی مددگار نہیں ہے، ایسے ظالم کا کوئی مددگار نہیں ہے۔ یہ ٹکڑا آج لوگوں کی بدعقیدگی کے لیے بہتر ٹکڑا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو کہا کہ وما للظالمین من انصار، لوگ آج سمجھتے ہیں کہ ہم فلاں کے سلسلے سے جڑے ہیں، آج بہت خوش ہے یہ امت کا کچھ طبقہ سلسلوں سے اپنے آپ کو جوڑ کر کے کوئی چشتی کہتے ہوئے خوش ہے، کوئی سہروردی کوئی قادری کہتے ہوئے اپنے آپ کو خوش فہمی میں ہے، مگر اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں ارے ظالموں تمہارا کوئی مددگار نہیں ہوگا، تم کس جام میں ہو، تم کس کا دامن پکڑ کر کے مچلنے کی بات کر رہے ہو، وہاں کوئی دامن نہیں ہے، وہاں صرف عرش الہی کا سایہ ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض کوثر کا پانی ہے، جو اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرے گا اللہ تعالیٰ ان سات صفت والوں کو جب اپنے سائے میں جگہ دے گا، اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا، جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اطاعت اور پیروی کرے گا پیارے نبی اسے اپنے حوض کا پانی پلائیں گے۔ تیسری کوئی چیز نہیں ہے، قبر میں بھی آپ دیکھ لیجئے من ربک من دینک من نبیک، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا جب انسان کو قبر میں ڈال دیا جاتا ہے تین سوال اس سے ہو رہے ہیں، ایک سوال رب کے بارے میں، دوسرا سوال نبی کے بارے میں، تیسرا سوال اسلام کے بارے میں، تقلید کے بارے میں کوئی سوال نہیں، سلسلوں کے بارے میں کوئی سوال نہیں، ایسا انسان جو دنیا میں زام میں ہے کہ ہم کسی کا دامن پکڑ کر کے مچل جائیں گے قیامت کے دن وہ بھی حسرتوں میں ہوگا۔ ایک تیسری حسرت یہ ہے سورہ فرقان سورہ نمبر 25 کی آیت نمبر 27 اور 28 میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ یوم یعض الظالم علی یدیہ یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، کہ ظالم قیامت کے دن اپنے ہاتھوں کو چبا چبا کر کے کہے گا کہ کاش کہ میں نے فلاں کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا، فلاں کو اپنا ساتھی نہ بنایا ہوتا اس طور پر کہ اس کی پیروی کر رہا ہوں، کاش کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے کو اختیار کر لیا ہوتا۔ آج کوئی اپنے آپ کو محمدی کہنے سے کتراتا ہے، اپنے آپ کو حنفی کہنے میں بہت بڑا فخر محسوس کرتا ہے، شافعی کہنے میں بہت بڑا فخر محسوس کرتا ہے، تمہارا آج یہ فخر کرنا قیامت کے دن تمہارے لیے باعث حسرت ہوگا، تم قیامت کے دن کہو گے کاش کہ میں دنیا میں اپنے آپ کو محمدی کہتا، کاش کہ میں دنیا میں قرآن و سنت پر عمل کرتا، پیارے نبی کے اسوے کو اپنا اسوہ بناتا۔ بتائیے لوگوں کی زندگیوں میں کہاں پائی رہی ہے سنت، کہاں ملتی ہے سنت، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، نماز میں ہاتھ کو سینے پر باندھنا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، آمین بالجہ
سحر کہنا پیارے نبی کی سنت، سورہ فاتحہ پڑھنا پیارے نبی کی سنت، بتاؤ ان کی نمازوں میں سنتیں پائی جاتی ہیں، ان کی زندگیوں میں سنت پائی جاتی ہے؟ آج مسلمان زوال پرست کیوں ہو چکا ہے؟ کیوں ذلت و رسوائی کا شکار ہے؟ کیوں حکومت کے سامنے ذلیل ہو چکا ہے؟ کیوں؟ کیونکہ اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر عمل نہیں کیا، اسی لیے آج حکومت نے ٹرپل طلاق کے بل کو پاس کیا ہے، اس وجہ سے کہ مسلمانوں نے جس طریقے سے اسلام اور شریعت نے حکم دیا تھا، اس حکم کی پامالی کی اور فقہ کے طریقے پر چلے، اکابرین کے طریقے پر چلے، آئمہ کے طریقے پر چل کر کے انہوں نے شریعت کو لوگوں کے سامنے، اغیار کے سامنے بدنام کر دیا۔ تو محترم حضرات، یہ انسان کی حسرتیں ہیں۔ کوئی کہہ رہا ہے کہ کاش میں شرک نہ کرتا، کوئی کہہ رہا ہے کاش میں رسول اللہ کے راستے کو اپنا لیا ہوتا، یہ ساری انسان کی خواہشیں ہیں۔ اور یہ ساری خواہشیں کرنے کے بعد اللہ رب العالمین کا کیا تبصرہ ہے؟ اس آخری تبصرے کو بیان کر کے میں اپنی بات کو ختم کروں گا کہ اللہ رب العالمین نے سورہ مومنون کی آیت نمبر 100 سے لے کر 108 تک ارشاد فرمایا، فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْصَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُمْ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُمْ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فِي جَهَنَّمَ خَالِدُونَ تَلْفَحُ وُجُوهَهُمُ النَّارُ وَهُمْ فِيهَا كَالِهُونَ أَلَمْ تَكُنْ آيَاتِي تُتْلَى عَلَيْكُمْ وَكُنْتُمْ بِهَا تُكَذِّبُونَ قَالُوا رَبَّنَا غَلَبَتْ عَلَيْنَا شِقْوَتُنَا وَكُنَّا قَوْمًا ضَالِّينَ رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْهَا فَإِنْ عُدْنَا فَإِنَّا ظَالِمُونَ قَالَ اخْسَؤُوا فِيهَا وَلَا تُكَلِّمُونَ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب سور میں پھونک مار دیا جائے گا، فَلَا أَنْصَابَ بَيْنَهُمْ، کوئی رشتے آپس میں برقرار نہیں رہیں گے، کوئی کسی سے بات نہیں کرے گا۔ اور اس دن انسان اگر اس کا اعمال کا پلہ بھاری نکلا وہ کامیاب ہو جائے گا، جس کے اعمال کا پلہ ہلکا نکلا وہ خسارے میں ہوگا۔ خسارہ بھی کیسا؟ تَلْفَحُ وُجُوهَهُمُ النَّارُ، آگ اس کے چہرے کو جھلس رہی ہوگی۔ وہ اللہ رب العالمین سے کہے گا، اے اللہ مجھے دنیا میں واپس بھیج دے، ربنا ابصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا انا موقنون، اے اللہ میں نے ساری چیزوں کو دیکھ لیا، میں نے جہنمیوں کی چیخوں پکار کو سن لیا، تیرے عذاب کو دیکھ لیا، تیری عدالت تیرے میزان کو دیکھ لیا، ساری چیزوں کو دیکھ لیا، اے اللہ دنیا میں واپس بھیج دے۔ کیوں؟ لعلی اعمل صالحا فیما ترک، جو کچھ اعمال میں چھوڑا کرتا تھا ان اعمال کو کر کے آؤں گا۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں جواب میں، کلا بل کلمۃ ہوا قائلھا ومن ورائہم برزخ الی یوم یبعثون، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہرگز تجھے مہلت نہیں دی جائے گی، اور یہ جو تو بات کہہ رہا ہے صرف تیرا کلام ہے، دوبارہ واپس بھیج بھی دوں، ولو ردوا لعادوا لما نہوا عنہ، اگر تجھے واپس بھیج بھی دیا جائے تو وہی بیڈنگی چال چلے گا۔ اب انسان نارے جہنم میں پڑا ہوا ہے، جہنم کی وادیوں میں جھلس رہا ہے، اللہ رب العالمین سے مطالبہ کر رہا ہے، ربنا اخرجنا منہا، اے اللہ اس نارے جہنم سے نکال دے، اے اللہ ایسی آگ تو ملا یموت فیہا ولا یحیا، اے اللہ یہ کیسی آگ ہے؟ نہ یہاں پر زندگی زندگی معلوم ہوتی ہے، نہ موت کو پکارو تو موت آتی ہے، اے اللہ اس نارے جہنم سے نکال دے۔ اللہ رب العالمین جواب میں اس کو کہہ رہے ہیں، قال اخسؤوا فیہا ولا تکلمون، آج خاموش ہو جا، میں تجھ سے بات نہیں کروں گا، میں تجھ سے کلام نہیں کروں گا۔ اتنا بھیانک تبصرہ اللہ رب العالمین نے اس آیت میں کیا ہے۔ تو محترم حضرات، ہمیں چاہیے کہ ان حسرتوں کے آ جانے سے پہلے، ہماری زندگیاں ختم ہو جانے سے پہلے ہم اپنے مال و دولت میں سے صدقہ و خیرات کریں۔ اپنی زندگی ختم ہونے سے پہلے انسان کو چاہیے کہ اپنے شرک سے بیزارگی کا اعلان کرے۔ ارے ایسی کون سی چیز ہے جو تمہارے تمہیں تمہارے معبود سے نہیں ملتی؟ ارے تم سارے اللہ کی نعمتوں میں گھرے ہوئے ہو۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اے انسان میں نے تجھے وہ بھی دیا جو تو نے مانگا، اور جو تم مانگنے سے رہ گیا ہم نے تمہیں وہ بھی عطا کیا۔ نعمتیں اتنی کی کہ تو شمار نہیں کر سکے گا۔ کیا کیا نعمتیں کی؟ أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادًا وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں انسان، کیا ہم نے تیرے لیے زمین کو ہموار نہیں کیا؟ کیا ہم نے زمین کو تیرے لیے نہیں بچھایا اور تمہیں جوڑا جوڑا نہیں بنایا؟ کیا ہم نے رات کو تمہارے لیے آرام گاہ
نہیں بنائی، دن کو تمہارے لیے معیشت کا ذریعہ نہیں بنایا، کہ تمہارے سروں پر ساتوں مضبوط آسمان کو ہم نے کھڑا نہیں کر دیا؟ اے انسان، اے مسلمان، کدھر جا رہے ہو؟ ما غرک بربک الکریم، تیرے پروردگار کی طرف آنے سے تجھے کس چیز میں دھوکے میں ڈال دیا؟ اے انسان، اللہ رب العالمین کی قدرت کو پہچان، اللہ تعالیٰ کی صفت تو یہ ہے، اللہ روزانہ انسانوں کی حاجتوں کو پورا کرنے کے لیے دنیاوی آسمانوں پر نزول فرماتا ہے، منادی اعلان لگاتا ہے، ہے کوئی مغفرت مانگنے والا، ہے کوئی اللہ سے مانگے، اس کی مانگ کو اللہ تعالیٰ پوری کرے، مگر افسوس ہے مسلمانوں پر، اپنی نظر و نیاز کا نظرانہ لے کر کے حاجی علی کا تو سفر کر لیا، مگر رات کے آخری پہر میں اٹھ کر کے اللہ رب العالمین کے سامنے سجدوں کا نظرانہ پیش نہیں کیا، افسوس ہے مسلمانوں پر، تف ہے ان پر، اپنی قربانی، اپنے دکھڑا لے کر کے اجمیر کا تو سفر کر لیا، مگر اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں رات کے آخری پہر میں اٹھ کر کے سجدوں کا نظرانہ انہوں نے پیش نہیں کیا۔ لہٰذا اپنے وقت کے ختم ہونے سے پہلے، زندگیوں کے ختم ہونے سے پہلے، اس جیسے شرک سے انسان توبہ کر لے، مسلمان توبہ کر لے، کیونکہ اللہ رب العالمین کا یہ قانون اٹل ہے کہ مشرک کو اللہ رب العالمین جنت میں جگہ نہیں دیتا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، اللہ رب العالمین کہی گئی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العالمین ہمارے علم میں، عمر میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ نیکیوں کی طرف لپکنے والا بنائے، برائیوں سے اجتناب کرنے والا بنائے۔ آمین۔ تقبل یا رب العالمین۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المؤمنین۔ میں شکریہ ادا کرتا ہوں صدر صاحب کا کہ مجھے انہوں نے وقت دیا۔